अस्सलाम वालेकुम, यू आर वाचिंग द सलीम बुखारी शो। दिस इज़ मी फ़िज़ा रियाज। नाजरीन, जो अदलिया में और जो जजेस के अंदर मुदाखलत का एक केस था, उसकी आज समाअत हुई है। 6 रुकनी बेंच ने समाअत की है और इस समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने और दीगर जो 6 मुअज़्ज़ज़ जजेस थे, उन्होंने जो रिमार्क्स दिए हैं वो बहुत ही ज़्यादा अलार्मिंग है। चीफ जस्टिस ने बोला है कि ये जो ख़त है ये चीख चीख कर बता रहा है कि यस, अदलिया के अंदर मामलात में इंटरफेरेंस होती है, लेकिन इसका कसूरवार हुकूमत वक्त भी है, इसके कसूरवार इदारे भी हैं और इसके कसूरवार जजेस खुद भी मौजूद है। ऐसा नहीं हो सकता कि एक चीफ जस्टिस किसी भी सिविल जज के इन्फ्लुएंशियल हो जाए उसके डिसीजन के अंदर। एक सिविल जज को भी उतना ही ताकतवर होना चाहिए है कि वो इंडिपेंडेंटली कोई भी फैसला ले सकता है। सिर्फ इदारे ही कसूरवार नहीं है। आज बहुत ही सख्त किस्म के रिमार्क्स तकरीबन तमाम ही जजेस की जानिब से दिए गए हैं। उन्होंने कहा है कि अगर मेरे काम में कोई मुदाखलत करता है और मैं उसे रोक नहीं सकता तो उससे बेहतर है कि मैं अपना काम काज छोड़ूं और फिर घर चला जाऊं, क्योंकि इससे बेहतर नहीं है कि मैं सीट पर बैठूं और काम करूं जब मुझे मेरी मर्जी के मुताबिक ही काम नहीं करने दिया जा रहा। उन्होंने बोला कि जब से मैं चीफ जस्टिस बना हूं तब से कोई एक भी शिकायत का मुकदमा दर्ज नहीं हुआ है। जो बाकी की शिकायत के मुकदमात हैं मैं तो उन्हीं को सुन रहा हूं। ये चीफ जस्टिस और बाकी तमाम जजेस की जानिब से रिमार्क्स दिए गए हैं। इस पर हम डिटेल डिस्कशन करेंगे कि आखिर ये मामला हल कब होगा और इसका सोल्यूशन है क्या। ऑन द सेकेंड हाफ हम डिस्कशन करेंगे कि गजा की सूरत हाल के हवाले से नेतन्याहू कह रहे हैं कि रफा बॉर्डर पर हम अटैक करेंगे, हमारे जो यरगमाली हैं उनको आप बाजियाब करें या ना करें, मुकम्मल तौर पर जंगबंदी हो या कुछ मखसूस वक्त के लिए जंगबंदी हो, लेकिन हम अटैक करने को तैयार हैं। इस किस्म की धमकियां दी जा रही हैं। ऑन दी अदर हैंड एंटनी ब्लिंकन का बयान भी बहुत अहम है। प्रोग्राम में चल के आपसे वो भी डिस्कशन करेंगे। और लास्टली सबसे अच्छी खबर जो कि 1 मई को पूरी आवाम को शायद मिल जाए, इट कुड बी पॉसिबल, इस किस्म की इतलात आ रही हैं कि पेट्रोलियम मसनूआत में कमी हो जाएगी 1 मई से। वैसे जब भी महीने का एंड होता है ना तो सब यही नज़रें जमा कर बैठ जाते हैं टीवी के सामने कि पेट्रोल सस्ता मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो मे बी इस बार आपको सस्ता मिल जाए। बुखारी साहब, जो जजेस के आज रिमार्क्स हैं, एक तो बहुत ही ज़्यादा अलार्मिंग है, दूसरा मुझे ये समझ नहीं आ रही एज अ व्यूअर, एज अ पाकिस्तानी, मैं सिर्फ ये जानना और समझना चाह रही हूँ कि आप इतने बड़े बड़े बयानात दे रहे हैं चीफ जस्टिस और बाकी तमाम जजेस, ये मामला सिर्फ बयानात की हद तक रहेगा या फिर इदारों को या जो भी इंटरफेरेंस कर रहे हैं उनको पाबंद भी बनाया जाएगा, कानून साजी भी बनाई जाएगी कि ऐसा अब नहीं चलेगा? देखिए, गुजारिश ये है कि आज पहली दफ़ा हमने देखा और लाइव कवरेज उसकी देखी। ये पहले नहीं होते थे रिवाज, आपको मालूम है। खामोशी से या दरपर्दा जो है बहुत सारे फैसले हो जाते थे जिसका अवामुन नास को कभी पता ही नहीं चलता था। अब ये पहली दफ़ा है कि हम देख रहे हैं जितने भी सेंसिटिव इश्यूज़ हैं, इंपॉर्टेंट इश्यूज़ हैं, वाइटल इश्यूज़ हैं, वो लाइव कवरेज दिखा के पूरे पाकिस्तान, पूरी कौम के साथ शेयर किया जा रहा है। ये एक अच्छी इब्तिदा है और मेरे ख्याल से इसको जारी रहना चाहिए। एक हो गया। दूसरी बात ये कि हम गुफ्तगू तो आज बहुत हुई है, सारा दिन ऑलमोस्ट प्रोसीडिंग चलती रही है। हम ज़रा इसको 2-3 नुक्तों में ज़रा पहले सम अप कर लें कि आज हुआ क्या है। एग्जैक्टली। पहला नुक्ता तो यह है कि हुकूमती रवैये के ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया है कि हुकूमत ने अपने हिस्से का काम नहीं किया। वो चाहे लेजिस्लेशन के हवाले से था, चाहे वो इंसाफ का हसूल मुमकिन बनाने के लिए था, चाहे वो इंसाफ के रास्ते में हायल रुकावटें दूर करने से मुताल्लिक था। खुले लफ्ज़ों में कहा कि हुकूमत ने अपना काम नहीं किया। यस। दूसरी बात यह है कि चीफ जस्टिस साहब ने भी ये बार बार कहा और दीगर जजों ने भी इसके ऊपर बात की कि हमें सबसे पहले अपना हाउस इन ऑर्डर करना है। एग्जैक्टली। वो हाउस इन ऑर्डर क्यों करना है, क्या वजूहात हैं, उसके ऊपर तफसील से बात करते हैं। जरा जैसा मैंने कहा कि पहले हम सम अप कर लें गुफ्तगू को। तीसरा अहम पॉइंट यह है कि जजेस के पास इख्तियारात तो थे लेकिन उन्होंने जुर्रत नहीं दिखाई और उसका इस्तेमाल नहीं किया। हाई कोर्ट्स के जजेस मिसाल के तौर के ऊपर ये चीफ जस्टिस साहब ने पहले समाअत में भी कहा था, अगर आपको याद हो, और बार बार ये बात दोहराई है आज भी कि सुप्रीम कोर्ट को छोड़ दें, जो हाई कोर्ट्स हैं उनके जजेस के पास तौहीन अदालत के टूल की सूरत में एक इतना बड़ा हथियार मौजूद है कि कोई भी जिसारत करे बाहर से मुदाखलत करने की, उसको ठोक सकते हैं वो इसके इस्तेमाल से, जिसको तौहीन अदालत कहते हैं। उन्होंने बल्कि बार बार ये सवाल भी किए कि भाई आपने क्यों नहीं किया। आपने, वो कहते हैं, सुप्रीम कोर्ट कहती है कि डिस्ट्रिक्ट सेशन जज तो हमारे मतहत नहीं है, तो लाहौर हाई कोर्ट के मतहत है ना, तो वहाँ पर एक्शन लिया जाना चाहिए था जो नहीं लिया गया और 6 जजेस ने एक खत लिख मारा। देखिए, बात यह है कि जब आप अपने हिस्से का काम नहीं करेंगे, जुर्रत नहीं दिखाएंगे, तो फिर यही होगा। वो बिल्कुल ठीक कहा चीफ जस्टिस साहब ने भी कहा और मुसर्रत हिलाली साहिबा ने भी कहा, जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा ने,
کہ بھائی جو رزسٹ نہیں کر سکتا نا پریشر, اس کو تو پھر اس سیٹ پہ نہیں بیٹھنا چاہیے, گھر جانا چاہیے. ظاہر ہے. تو یہ بھی بات بالکل ٹھیک ہے. اچھا, ساتھ میں جو سب سے بڑی ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آئی ایس آئی, آئی بی اور ایم آئی, یہ تینوں کس قانون کے تحت آتے ہیں, ان کے کیا جورسڈکشنز میں ہے؟ یہ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ ایمانداری سے اگر آپ اگلی سماعت میں مجھے مانگا گیا اجازت دیں جی بتانے کی, 76 سال چاہیے تھے معلوم کرنے کے لیے کہ کس قانون کے تحت بنے. صدقے نہ چلا جائے آدمی ان ججوں کی عقل مندی, دانش مندی اور ذہانت کے. انہوں نے کیا آئین کے مطابق اب بتایا؟ نہیں, اب مطلب 76 سال لگ گئے نا جی یہ پوچھنے میں. anyway اس کے اوپر آتے ہیں. میرا خیال ہے تھوڑا سا پہلے ہم عدلیہ کا رول جو ہے اس کو ذرا تھوڑا سا ہسٹری کے پرسپیکٹو میں ذرا تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں. دیکھیے جناب, عدلیہ اور یہ جو جن پر مداخلت کا الزام ہے, یہ ایک طویل عرصے تک نہیں, سالہ سال بلکہ ڈیکیڈز تک ایک پیج پر رہے ہیں. یس, ٹھیک ہے, آ جائیے جناب شروع کرتے ہیں. بہت زیادہ دور پیچھے جانے کی ضرورت نہیں ہے, ایوب خان تک جائیں گے تو بات اور لمبی ہو جائے گی. ضیاء الحق سے شروع کر لیتے ہیں. اچھا, ضیاء الحق صاحب نے کھلواڑ جو کچھ کیا آئین کے ساتھ, مجھے بتائیے کس جج نے اس کا گریبان پکڑا؟ یہ جو آرٹیکل 58(2) بھی جیسے ہتھیار اس کے سپرد کر دیے گئے, جس کے تحت وہ جس وقت چاہے, اگر وہ صبح شام برے موڈ میں اٹھا ہے یا شام کی چائے اس نے نہیں پی ہے تو وہ چاہے تو اسمبلی ڈیزالو کر دے, حکومت کو گھر بھیج دے. یہ اختیار کس نے دیا تھا؟ آئین میں تبدیلی کرنے کے بعد. یس, تب بولی سپریم کورٹ. نو, آگے چلتی ہے. اس کے بعد آ جائیے جناب جنرل مشرف صاحب, انہوں نے آئین کے ساتھ کیا کھلواڑ کیا آپ کے سامنے ہے. کسی نے پوچھا, اس کو انڈیمنٹی دی دونوں صورتوں میں. ضیاء الحق کے تمام اقدامات کو بھی کانسٹیٹیوشنل کور دیا, پرویز مشرف کے تمام اختیارات کو بھی کانسٹیٹیوشنل کور دیا. کس نے؟ لیکن کچھ ججز نے حلف بھی تو نہیں اٹھایا نا پی سی او کے تحت, وہ بھی تو ججز تھے, مومنٹ بھی تو تھی. دیکھیے there always are exceptions. ہاں ایگزیکٹلی. آج بھی چیف جسٹس صاحب کیا کہہ رہے تھے؟ وہ کہہ رہے تھے بھائی میں جب سے آیا ہوں مجھے بتائیں کون سی مداخلت ہوئی ہے سپریم کورٹ کے اندر. تو بات تو گٹس کی اور جرت کی ہے نا جی. ٹھیک ہے, یہ ایک پرسپیکٹو ہو گیا. اب دوسری طرف دیکھیے جناب, چیف جسٹس صاحب نے یہ بھی واشگاف الفاظ میں کہا ہے کہ یہ جس مداخلت کی بات ہو رہی ہے, اور جو ہم نے کہا تھا کہ اندرونی ہاؤس کو ان آرڈر کرنا ہے, انہوں نے کہا سب سے زیادہ مداخلت جو ہے وہ اندرونی طور پر ہوتی ہے. یس, اور انہوں نے اپنے بیان کو کوالیفائی کیا. انہوں نے کہا میں نے فیصلہ دیا تھا فیض آباد جھرنا کیس میں, جس کے خلاف اس وقت کی آلموسٹ تمام پولیٹیکل پارٹیز, تمام جتنی بھی ایسوسیشنز ہیں, جو تھا 30 کے قریب ریویو پٹیشن داخل ہو گئی. جی, وہ پوچھتے ہیں کہ 4 سال 7 ماہ گزر گئے, وہ سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوئی, یہ کس کا قصور تھا؟ یہ کس نے نہیں ہونے دی؟ ایک بات. دوسری بات انہوں نے کہا کہ مخصوص بینچز بنائے جاتے تھے, ایک طویل عرصے تک بنائے جاتے رہے, بلکہ 5 کا ٹولہ کا آپ نے اصطلاح سنی ہوگی نا, کہ یہ 5 ججز ہر اہم کیس پہ بیٹھے ہوتے تھے, چاہے وہ پی ٹی آئی سے متعلق ہوں, چاہے وہ نون لیگ کے متعلق ہوں. جو یہ سارے اختیارات جو ہیں کنسنٹریٹڈ تھے ان اے پرٹیکولر نمبر آف ججز. از دیٹ رائٹ؟ دوسری بات, جب ججز کے خلاف کمپلینٹس آئیں تو سپریم کورٹ نے کیا کیا؟ جب جسٹس شوکت صدیقی کو بغیر کسی جواز کے ہٹایا گیا اور ان کی پٹیشن انہوں نے داخل کی اس کے خلاف جوڈیشل کاؤنسل میں, آپ نے کیوں اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں لیا؟ کیوں اس چیف جسٹس کو آنا پڑا اس کے اوپر ایکشن انیشیٹ کرنے کے لیے؟ دوسری بات, جناب علی یہ بھی کیا سپریم کورٹ میں نہیں ہوا کہ لاؤ میرے پاس مقدمہ لے کے آؤ, میں کروں گا فیصلہ, اس کا سڑکوں پر نہیں ہونا؟ یہ نہیں ہوا. یہ سب ہسٹری میں ہوا نا. ابھی یہی تو میں تو آپ کو بہت ریسنٹ ہسٹری بتا رہا ہوں, بہت پرانی نہیں ہے. ایگزیکٹلی. لیکن ابھی یہی بات تو چیف جسٹس نے آج کہی بھی ہے کہ ایک دوسرا جج بھی انفلوئنشل نہیں ہو سکتا. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میری طرح سے جرت کا مظاہرہ کریں, آپ رجسٹ کریں گے تو یہ مداخلتیں بند ہو جائیں گی, مگر یہ اس وقت تک نہیں ہوں گی جب تک ہم آپ اپنے اندر ہونے والی مداخلتوں کو نہیں روکیں گے. میں اس کے اوپر بڑی تفصیل کے ساتھ ایک لمبا چوڑا یعنی گفتگو کی جا سکتی ہے, پورا پروگرام اس پہ گزر جائے گا, لیکن میں سمجھتا ہوں وہ کہتے ہیں نا کہ اٹس بیٹر لیٹ دین نیور. دیر آئے درست آئے. میں کہتا ہوں چلیے ماضی کو بھول جاتے ہیں, جس طرح چیف جسٹس نے بھی آج کہا کہ لیٹ us not go into the past, let us talk of present and future. اگر اب بھی یہ راستہ رک جاتا ہے, چاہے اس کے لیے حکومت کو لیجسلیشن کرنی پڑے, چاہے اس کے لیے سپریم کورٹ کو کوئی ڈکری جاری کرنی پڑے, لیکن انصاف کے راستے میں یہ جو رکاوٹیں ہیں, چاہے وہ ایجنسیوں کی طرف سے ہیں, چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ہیں, چاہے وہ حکومت وقت کی طرف سے ہیں, چاہے وہ کچھ ایسے اسٹرانگ انسٹیٹیوشنز ہیں ادر دین دا اسٹیبلشمنٹ, وہ کہتے ہیں اس سب کو رجسٹ کرنا پڑے گا
तभी इंसाफ का हसूल और इजरा मुमकिन होगा। एट द एंड इवेंचुअली कानून के अंदर तब्दीली या इस किस्म का कोई भी कानून बनाना आएगा तो पार्लियामेंट में ना, तो पार्लियामेंट में भी अगर उन्हीं के स्टूडेंट्स बैठे होंगे तो वो बिल को कैसे करेक्ट वो क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि हुकूमत को चाहिए कि इंसाफ के हसूल में मुदाखलत रोकने के लिए बॉल सुप्रीम कोर्ट में ना फेंके, बल्कि अपनी जिम्मेदारी को महसूस करते हुए इस पर लेजिस्लेशन करे। एक दफ़ा लेजिस्लेशन हो जाएगी, सज़ा का तयन हो जाएगा कि किस नौयत की मुदाखलत होगी तो उसकी क्या सज़ा है, तभी तो लोग डरेंगे ना। अभी तो एवरीबडी इज गेटिंग अवे विद इट। ये सूरत हाल जो है नाकाबिले बर्दाश्त है। आगे ठीक हो गया। मैं बेपनाह मिसालें जो हैं इसकी और आपको पेश कर देता हूँ। एक ऐसी इस्तिलाह इजाद हुई जिसको सुन के शर्म आती है। लोगों ने कहा कि अब वकील करने की जरूरत नहीं है, जजेस कर लें। ये आपने भी सुना? मैं इससे ज्यादा सीरियस एक्सपर्शन जुडिशरी पर क्या हो सकती है? शर्म का मुकाम है। हमें पाकिस्तानी की हैसियत से भी, एक कौम की हैसियत से भी, एक मुआशरे की हैसियत से भी। आप अंदाज़ा फरमाइए कि हम एटॉमिक पावर हैं, हमारे यहाँ इंसाफ का जो बतंगड़ या जो तमाशा बना हुआ है वो आज सारा दिन वही डिस्कस होता रहा है। तो दूसरी बात यह है कि हुकूमत वक्त को भी अपनी जिम्मेदारी का एहसास और इदराक करना पड़ेगा। वो बिल्ली, जिस तरह कबूतर बिल्ली को देख के आंखें बंद कर लेता है, इस तरह आंखें बंद करने से कुछ नहीं होगा। अच्छा बुखारी साहब, मैं सिर्फ एज अ व्यूअर, एज अ जर्नलिस्ट, आप एनालाइज तो कर रहे हैं पूरी सिचुएशन को। अगर मैं ये सारा केस देख रही हूँ और मैं कहती हूँ कि मुझे सीरियस रिजर्वेशन है बाकी पूरी कौम के लोगों की तरह, वो ये कह रहे हैं कि नहीं ये बिल्कुल ज़्यादती है, बिल्कुल जजेस पर कोई दबाव नहीं होना चाहिए है और बिल्कुल इंसाफ होना चाहिए है, और हम टीवी पर ये देख भी रहे हैं कि सारे मोअज़्ज़िज़ जज बैठ कर इस पर डिबेट भी कर रहे हैं। मुझे सोल्यूशन आ जाके वही पार्लियामेंट में आना है ना, तो फिर हुकूमत क्यों नहीं इस पर कोई सीरियस स्टेटमेंट दे रही? देखिए इसके दो एस्पेक्ट हैं। आपने ये प्रोग्राम को लेके चलना है, ये आपकी बुनियादी जिम्मेदारी है जी। मैं जितना मर्जी डिविएट कर लूँ, आपको मुझे वापस लाना है उस प्रोग्राम, ये आपकी जिम्मेदारी है या नहीं? बिल्कुल है। अगर आप ये अपनी जिम्मेदारी नहीं करेंगे, पूरी करेंगे, तो आप मुझे ब्लेम कर सकते हैं कि मैं क्या कह जाऊँ इस प्रोग्राम के अंदर? बिल्कुल भी नहीं। यही हाल वहाँ है। अगर आप अपने अंदर के सारे लूप होल्स बंद नहीं करेंगे, अगर आप इस कमिटमेंट के साथ खड़े नहीं होंगे कि हमने किसी प्रेशर के नीचे नहीं आना है, बार बार गला फाड़ फाड़ के चीफ जस्टिस साहब कह रहे हैं कि किसी हमें असूली तौर पर तो किसी कानून की जरूरत नहीं है, कानून साज़ की हमारे पास मौजूद है, लेकिन उसके लिए जजों को जरूरत करनी पड़ेगी। देखें, जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने फरमाया कि जब मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस था तो मेरे मामले में तो किसी ने मुदाखलत नहीं की कभी, मेरी अदालत में तो। मगर वो दूसरे ही सांस में कह रहे हैं कि कोई जज अगर जुर्रत दिखा दे तो उसके खिलाफ रेफरेंस आ जाता है जी। अब ये सेल्फ कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट है, बट एनीवे जो उन्होंने कहा उससे हम यही अखज़ करेंगे कि जी नहीं, कोई मुदाखलत जो है उस वक्त तक जब तक जज अपने पाँव पे खड़ा है, स्ट्रॉन्ग है, कोई मुदाखलत नहीं हो सकती। देखिए ना, जो शौकत सिद्दीकी साहब का मामला था, उन्होंने भी तो रेजिस्ट किया ना। उस वक्त का माइटीएस्ट जर्नल फैज हमीद उसके घर गया 2 दफ़ा, 1 दफ़ा नहीं। उसने कहा मैं नहीं मानता, उन्होंने कहा हम तुम्हें फारिग कर दें, उसने कर दे। तो जजेस को तो ऐसा होना चाहिए। And still he is alive ना, देखिए हर जगह जजेस में भी उनका, मैंने अर्ज किया लेटर में भी उन्हीं का रेफरेंस है कि जब आप हिम्मत दिखाते हैं तो फिर कोई आपके सामने खड़ा नहीं हो सकता। असल में बदकिस्मती की बात यह है कि इस पूरे एपिसोड में हुकूमत और हाई कोर्ट्स ये खामोश तमाशाई बन के तमाशा देखते रहे हैं। ये बात आपकी ठीक है, आपकी बात ठीक है। आप देखिए जो जजेस ने, नकवी ने भी, अब तो खैर उन्हें जज कह भी नहीं सकते, उनसे तो वो जज वाला ओहदा भी वापस ले लिया है, बट स्टिल वो एक उस किस्म के जजेस की हमें जो एग्जाम्पल मिलती है, इस किस्म के लोग भी मौजूद हैं ना, जिसकी वजह से बाकी लोग इन्फ्लुएंशियल होते हैं। कितना लंबा इंतजार करना पड़ा, उनके ऊपर चार्जेस कब लगे थे आप जरा सोचिए, और कब उनके खिलाफ एक्शन हुआ। अगर ये चीफ जस्टिस नहीं आते, साबका वाले रहते, तो ही वाज वन इम्पॉर्टेंट मेंबर ऑफ एवरी बेंच दैट वाज कॉन्स्टिट्यूटेड ड्यूरिंग दैट टाइम। तो जब आप इस तरह के लूप होल आपके अंदर होंगे तो फिर इंसाफ क्या होगा। एक और दो तीन बातें जो है वो अर्ज करना है। एजेंसियों के बारे में काफ़ी गुफ्तगू हुई है आज, आपने भी की, मैंने भी की। अब जैसा कि पूछा जा रहा है कि जनाब ये कैसे मार्ज़ वजूद में आई थी, मेरे ख्याल से ये कोई बहुत अच्छा या मुनासिब सवाल नहीं है। सबको पता है कैसे मार्ज़ वजूद में आई थी और कहाँ उनकी रेड लाइन है जो उन्हें क्रॉस नहीं करनी है। अच्छा, कल के मौलाना के स्टेटमेंट भी इसी तरह,
करेक्ट. आज देखिए अब एक और बात जो जिसके ऊपर ज़रूरी है कि जी जजों के घरों में कैमरे लगे हुए हैं, डिवाइसेस लगी हुई हैं जी, ये भी बात हुई. देखिए अगर आपको किसी जज ने कंप्लेंट की है, मिसाल के तौर पे आज अतर मिनरा साहब ने कहा कि वो देखे बाबर सत्तार के साथ क्या हो रहा है, भाई बताए ना कौन कर रहा है, लेना एक्शन उसके खिलाफ. सिर्फ हवा में बात, इसी यही हाल इसका भी है. भाई जब आपने देखा कि डिवाइस लगी हुई है, पकड़ लेना उस बंदे को जो भी वहां का जिम्मेदार था, जिसने उस घर को डेकोरेट किया, जिसने उसको अपग्रेड किया, जिसने उसका इंटीरियर किया, पकड़े. वो बताएगा आपको कि किसने लगाई थी. वो किसी चपरासी का नाम आ रहा है जी, जिसका भी नाम आ रहा है चपरासी बताएगा मुझे किसने कहा है, मुझे किसने कहा था. अगर आप गर्दन तक हाथ ले जाना चाहें तो कोई रोक नहीं सकता. तो उसके बाद वो याद है कि इसी मामले के अंदर फिर जजेस को एक और खत मिलने लग गए थे जिसमें कुछ एंथ्रॉक्स पाउडर मिला था. मतलब अजीबोगरीब एपिसोड्स हुई देखे ना, फिजल आउट हो गया ना वो, इसलिए कि वो कंकॉक्टेड स्टोरी थी. हाँ. वो जानबूझ के की गई थी. किन्होंने की अब ये कोई नहीं बताएगा हमें, ना बताना चाहते हैं वो. पता चलना चाहिए था इसका कि नहीं, पता कि हुआ क्या था. ये हमारी एक और डिलेमा है हमारा कि हमारे यहाँ कमीशन बन जाते हैं, हमारे यहाँ ट्राइब्यूनल्स बन जाते हैं, हमारे यहाँ इंक्वायरी कमेटीज बन जाती हैं, लेकिन अवाम को पता कभी नहीं चलता. जो मैंने रिकॉल किया ना कि कैसे ये एक दूसरे के कोलैबोरेटर्स रहे हैं. हाँ. कैसे एक साथ मिलके इन्होंने कैसी कैसी हुकूमतें घर भेजी हैं. हाँ. कैसे कैसे खिलवाड़ आइन के साथ होते रहे और ये उसको कवर देते रहे हैं. वो जजेस ही थे ना, वो कोई जर्नलिस्ट थोड़ी बैठ के इंसाफ करते थे वहाँ पर. फैसले तो इन्हीं के थे. तो इसलिए उनको सबको अपने अपने गिरेबान में झांकना होगा. जो नहीं होना चाहिए वो नहीं होना चाहिए, जो नहीं करना चाहिए वो नहीं करना चाहिए. जो जिम्मेदारी हुकूमत की है, सुप्रीम कोर्ट के पास इख्तियार हासिल है कि वो फोर्स करे उनको. हुक्मनामा वो जब लिखवाएंगे, जब ये प्रोसीडिंग पूरी होगी, अब दोबारा अब अगर किसी एजेंसी के बंदे का नाम भी आता है तो उसका सिविल कोर्ट में तो मुकदमा चलेगा नहीं, उसको वापस मिलिट्री कोर्ट्स में जाके उसका कोर्ट मार्शल किया जाएगा या कुछ भी किया जाएगा. इसीलिए तो चीफ जस्टिस साहब बार बार कह रहे हैं कि हुकूमत को चाहिए कि लेजिस्लेट करे, तरीकाकार तय कर दे कि कैसे सजा देनी है. बिल्कुल ठीक हो गया. वंस दैट इज डन, सुप्रीम कोर्ट का काम भी आसान हो जाएगा और ये मुदाखलत के रास्ते भी रुक जाएंगे. असल में बात यह है कि होमवर्क तो गवर्नमेंट ने करना है, पार्लियामेंट में बैठे हुए लोगों ने करना है. यानी वहां पर बैठे हुए लोग अपनी जिम्मेदारी से मुबर्रा नहीं हो सकते हैं. एब्सोल्युटली, बिल्कुल. आई थिंक ये बड़ा क्लियर हो चुका है हमारी ऑडियंस को भी कि आखिर इस केस की समाज जो हो रही है असल में काम करना किसके वहाँ है. हाईलाइट हम भी कर सकते हैं और डिस्कशन जजेस भी बैठकर कर रहे हैं, बट काम करने वाला सिटिंग गवर्नमेंट का है जिसने लेजिस्लेशन करनी है. कुछ गज़ा की सूरत हाल की बात करें तो अभी की जो लेटेस्ट डेवलपमेंट है, न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक अब जो यरगमालियों की रिहाई की बात की जा रही है तो जंग बंदी की जो राहें हैं वो हमवार होने लगी हैं. अब वो तादाद 40 से कम होकर 20-30 कर दी गई है. 20 से 30 तक का फिगर बताया जा रहा है. बुखारी साहब, यरगमाली अगर रिहा कर भी दे, पहले तो हमास ने क्लियर बोला है मुकम्मल जंग बंदी तक यरगमालियों को रिहा नहीं किया जाएगा. अगर कुछ यरगमालियों को रिहा कर भी दिया जाता है, अमेरिकन भी हैं और उसमें इजरायली भी हैं, आपको क्या लगता है कि किन लोगों को रिहा पहले किया जाएगा? देखिए ये सूरत इंतहाई गंभीर सूरत हाल है. ये जो जंगबंदी का ड्रामा इस वक्त इजराइल रचाना चाह रहा है वो तो हमास ने उठा के फेंक दिया है. वो ये चाह रहे हैं कि उनकी मर्जी के 40 इजराइलियों को पहले आप छोड़ दें, जिसमें फौजी भी शामिल हैं, जिसमें अमेरिकन भी हैं. लेकिन हमास का कहना ये है कि वो कैटेगराइजेशन जो है वो हम करेंगे. हाँ. वो आप नहीं कर सकते. राइट. दूसरी बात ये कि तय ये हुआ था कि इन 40 इजरायली कैदियों के बदले में आप 900 फ़लस्तीनियों को छोड़ेंगे. ठीक है. और जो सबसे गंभीर बात है मेरे ख्याल से जिससे पर्दा उठाना बहुत ज़रूरी है वो ये है कि पहली बात तो ये कि अक़वाम आलम की बेज़मीरियाँ, दोगलापन, बेअमलियाँ, बेशर्मियाँ, बेगैरतियाँ जो हैं वो बायस हैं इस चीज़ का कि इसराइल का जुल्म व सितम फ़लस्तीन की सरज़मीन के ऊपर अभी तक बिला रोक टोक जारी है. ठीक है जी. कोई ये नहीं चाहता कि इसराइल को ये कहे कि आपको यहाँ रुक जाना चाहिए, आप कई रेड लाइंस क्रॉस कर चुके हैं. हाँ. अवाम अब अपनी हुकूमतों के साथ नहीं है. ये मंजरनामे हमने देख लिए हैं, चाहे वो अमेरिका की यूनिवर्सिटियां हैं, चाहे वो यूरोप और अमेरिका और लैटिन अमेरिका के शहर हैं. हमने देख लिया कि इजराइल की कंडेमनेशन जो है, उसकी मजम्मत जो है वो एक इंटरनेशनल फिनोमेना बन गया है. लेकिन नेतन्याहू जैसे बेहिस बेशर्म इंसान के ऊपर इस एक जूं तक भी नहीं रिंगी है. अच्छा, अमेरिकन इज नॉट अ ट्रस्टवर्दी एलाई. इजराइल के साथ तो वो कर रहा है. अगर ऐसा हो जाए कि हमास जो है जितने भी अमेरिकन हैं उनको डील करे, उनको रिहा कर दे और अमेरिकन को कि भाई आप इजराइल को सपोर्ट ना करें. देखिए जो बात तय हो चुकी है वो ये है कि नेतन्याहू साहब गिव ए डैम टू द अमेरिकन्स. हाँ.
4-5 مرتبہ بائیڈن صاحب نے تھوڑی سی سافٹ کی اپنی ٹون فلسطینیوں کے حق میں، تو آپ نے دیکھا کیسے اس نے ریئیکٹ کیا. یس ٹھیک ہے. پھر بلنکن صاحب کو انہوں نے 5 دفعہ وہاں بھیجا کہ جا کے اس کو سمجھائیں کہ بس کر دے. ایک نہیں سنی انہوں سائڈ نے. نہ لے. جو باقی کے ان کے وزراء ہیں جو جیوش ہیں، انہوں نے کس طریقے کا ریئیکشن کیا ہے، ہم نے ایک ویڈیو دکھائی بھی تھی، آپ کو یاد ہے. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ یہ جو سیز فائر کا ڈرامہ رچا کے اپنی مرضی کے نتائج حاصل کرنے کی کوشش ہے، یہ اب حماس نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم اس کا شکار نہیں ہوں گے. کیسے؟ یہ جو بات ہو رہی ہے کہ جناب آپ 48 دنوں کی جو ہے وہ جنگ بندی کر لیں، اس کو حماس نے کہا ہے یہ سیز فائر نہیں ہے، اٹس ناٹ ایکسیپٹیبل، یہ ہولڈ فائر ہے. ہاں، جو ہی ہم ان کے قیدی رہا کریں گے فوراً بعد میں یہ اپنے حملے اسی طرح سے دوبارہ شروع کر دیں گے اور غزہ کی اینٹ سے اینٹ بجائیں گے. لہٰذا ان کی بچا ہی کیا ہے غزہ میں، اب تو رفح بارڈر پر اٹیک کرنے کا سوچ رہے ہیں. رفح جو ہے وہ آخری پناہ گاہ ہے. رفح جو ہے وہ سرزمین فلسطین کا آخری حصہ ہے. نیتن یاہو صاحب تلے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ان کو وہاں پر بھی اٹیک کرنا ہے، حملہ کرنا ہے. انہوں نے کسی کی نہیں سنی ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے اس وقت سیز فائر کر لی تو جو ہم نے یہ 600 جتنے بھی دن ہو گئے 300 ہونے والے ہیں اس کو، یہ ہماری ساری کوشش جو ہے وہ رائے گاں چلی جائے گی. لہٰذا اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ حماس نہیں فلسطین کو اس سرزمین سے نیست و نابود کر دے. اچھا، فلسطین کے ساتھ ساتھ یہ انروا کے جو وہاں پر والنٹیئرز کام کر رہے ہیں، ان کی اپنی رپورٹ کے مطابق 182 پیپل دیکھیے وہ یہ تو انروا کے لوگ ہیں جو وہاں پر ریلیف کام کر رہے تھے. یونائٹڈ نیشن کے بے پناہ لوگ جو ہیں جہاں ہو چکے ہیں. آپ نے دیکھا ایک بڑی تعداد جرنلسٹوں کی جو وہاں سے رپورٹ کر رہے تھے وہ شہید ہو چکی ہیں. آپ کو معلوم ہے ان کی جو بلڈنگز تھی وہاں پر جو ان کے دفاتر تھے وہ نیست و نابود کر دیے گئے ہیں. یہ جو کھلواڑ ہے انسانیت کے ساتھ، یہ جو ایک کرائم اگینسٹ ہیومینٹی ہے، اس کے اوپر اقوام عالم کی خاموشی میرے خیال سے ان کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے. کوئی تفریق نہیں ہے کہ مسلمان ممالک بول رہے ہیں کہ نہیں بول رہے ہیں، یا یورپ بول رہا ہے کہ نہیں بول رہا. پوری اقوام عالم کے لیے یہ ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ اتنی شدید قتل و غارت ہو رہی ہے. ایک پوری قوم جو ہے اس کا وجود مٹانے کی کوششیں ہو رہی ہیں. چپ بیٹھے ہوئے ہیں وہ، اسرائیل کی بڑکیں بھی سن رہے ہیں. امریکہ کی جو مجبوریاں میں کہوں گا اس کو، ویسے تو جو لفظ میں استعمال کرتا ہوں آپ کو پتہ ہی ہے، میں بار بار دہرانا نہیں چاہتا، لیکن جو کنائیونس ہے امریکہ کی، جس کی وجہ سے حالہ شیری ملتی ہے اسرائیل کو، وہ اسی طرح سے جاری ہے. آپ نے دیکھا حال ہی میں وہاں کی کانگریس نے اور سینٹ نے جو بل پاس کیے ہیں، اپروو کیے ہیں، جس میں فنڈنگ جو ہے یوکرین کی وار اور اسرائیل کے لیے ہے. یہ مجھے بتائیے کس طرف اشارہ کرتی ہے؟ یہ بالکل واضح اشارہ اس طرف کرتی ہے کہ امریکہ از guilty of all the crimes that Netanyahu is committing in Palestine. پورا مکمل اس کا سہولت کار بنا ہوا ہے. دوسرا بخاری صاحب اب اقوام عالم کو ذمہ دار ٹھہرا رہے ہیں. اب عوام کو دیکھیں نا، عوام کیسے باہر نکلی ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ کرسچینٹی اور جو باقی لوگ ہیں نا، یہ عربوں سے، مسلم کنٹری سے یہ بہت بہتر ہے. وہ اریسٹ ہو رہے ہیں، پروٹیسٹ کر رہے ہیں، اپنی یونیورسٹیز کے اندر کر رہے ہیں. کہیں پر کوئی سفیر بول رہا ہوتا ہے تو جا کر بولتے ہیں. ہم صرف اپنی سڑکیں بند کر دیتے ہیں. جتنی گفتگو کر رہی ہیں میرا سر شرم سے جھک رہا ہے کہ جو نان مسلمز ہیں، جن سے ہم ایکسپیکٹ نہیں کرتے تھے، جو ویسے الائز سمجھے جاتے ہیں نیتن یاہو کے، وہ تو ایک احتجاج کا یعنی سمبل اور آئیکن بنے ہوئے ہیں. اور ہم مسلمان جو ہیں، جو ہم سمجھتے ہیں کہ بہت بڑے مامے ہیں، ہمیں ہم، کوئی کہتا ہے آف اسلام ہوں، میں اسلام کا کلا ہوں، کوئی حرمین شریفین کے نام سے بات کرتا ہے. ویئر آر یو؟ آپ ہیں کہاں؟ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو فلسطین میں اس وقت سب کچھ ہو رہا ہے، سعودی وزیر خارجہ کا دیکھیں بیانات، مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ سعودی عرب نے بالآخر بولنا تو شروع کر دیا نا بھائی صاحب. یہ ہے. اب آپ دیکھیے نا آج ان کے جو بیانات ہیں اس کی ذرا تھوڑی سی جھلک آپ دیکھیے. وہ کہتے ہیں کہ جی فلسطینی تنظیم حماس اور فلسطین کا اپنی آزاد ریاست کا قیام کا حق ناقابل تصرف ہے. یعنی یہ انڈینائبل رائٹ ہے ان کا. پھر وہ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہمیں فلسطین ریاست کے قیام کے لیے قابل اعتبار اور ناقابل واپسی راستے کی ضرورت ہے. یہیں پر نہیں ہے ختم ہوا، انہوں نے بہت طویل بیان جاری کیا ہے.
یہ بھی ایک اچھی بات ہے کہ سعودی عرب جیسا امپورٹنٹ ملک جو ہے جو اس خطے کا ایک بہت بڑا ملک ہے وہ اگر اب آواز بلند کر رہا ہے تو ہم توقع کرتے ہیں کہ جو چھوٹے چھوٹے مسلم ممالک ہیں وہ بھی اپنی آواز بلند کریں گے. انہوں نے الٹیمیٹ یہ کہا کہ اسرائیل واحد ملک ہے جو غزہ میں جنگ روکنے کی ضرورت پر بین الاقوامی اتفاق رائے سے بھی باہر ہے. یس جس ایگزیکٹلی کی بات ہم کر رہے تھے کہ انٹرنیشنل اوپینین جو ہے دیٹ از ان فیور آف دا پیلسٹینینز بٹ دا گورنمنٹس دوز unpopular regimes they are still supporting نیتنیاہو. اور یہ اس وقت تک ظلم ہوتا رہے گا جب تک مسلمان ممالک اپنی ذمہ داری کا احساس کرتے ہوئے فلسطینیوں کے ساتھ صرف اخلاقی مدد کے لیے نہیں ہر طرح کی مدد کے لیے نہیں کھڑے ہوں گے کچھ نہیں ہوگا. مجھے خوشی ہے کہ ایران کھڑا ہے نا, ایران تو پریکٹیکل ہے. جماعت اسلامی کے جو نئے امیر ہیں انہوں نے جس طرح کا سٹینڈ لیا ہے اس کے بارے میں اس کی تعریف کی جانی چاہیے. میرے خیال سے پوری فلسطینی قوم جو ہے ان کے اس بیان سے انہیں تقویت ملی ہوگی اور وہ جو دکھ اور درد ہے ان کا جس طریقے سے وہ لاشیں اٹھا رہے ہیں. ویسے بھی جماعت اسلامی کے بڑے کلوز ریلیشنز ہیں نا. دیکھیے اسی طرح سے میرے خیال سے جب سے بھی جماعت اسلامی کا وجود ہے کشمیر اور فلسطین کے حوالے سے ان کا سٹانس ہمیشہ لائق تحسین رہا ہے. یہ تو ہماری اس پولیٹیکل ایلیٹ کو پتہ نہیں کیا عذاب لاحق ہے کہ ان کے پاس فرصت ہی نہیں ہے فلسطین کی طرف پلٹ کے دیکھنے کی. یہ کیفیت جو ہے جب تک جاری رہے گی اس وقت تک نیتنیاہو اپنے اس موقف سے کہ میں چھوڑوں گا نہیں کسی کو وہ نہیں ہٹے گا پیچھے اور حساب دینا پڑے گا. میں نے پہلے بھی ایک دفعہ کہا تھا کہ یہ جو رجیم اس وقت خاموش تماشائی بنی ہوئی ہیں انہی کے اندر سے عوام ان کا یوم حساب مقرر کریں گے. میری بات آپ لکھ لیں گے, میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, اس لیے کہ جتنا خون بہا ہے اللہ تعالیٰ کی ذات تو اوپر ہے نا جی, وہ ضائع تو کبھی جائے گا نہیں. شہیدوں کا خون ویسے بھی ضائع نہیں جاتا ہے. تو ہم آج اپنے اس پروگرام کی وساطت سے فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے مسلمان ممالک کو سے مطالبہ کرتے ہیں کہ خدا را اپنی ذمہ داری کا احساس کیجئے اور فلسطین کے ساتھ کھڑے ہوئیے. فلسطین میں جو اس وقت آہ و بکا جاری ہے اس کے خاتمے کا اہتمام کریں, یہ آپ کی بنیادی ذمہ داری ہے. بالکل ٹھیک. بخاری صاحب ابھی جو سچویشن ہے کہا یہ جا رہا ہے, ایک پرسیپشن یہ ہے کہ دس از گوئنگ ٹو بی میک اینڈ بریک, کہ یا تو یہ مذاکرات ہوں گے اور جنگ مکمل طور پر بند ہو جائے گی. اوورآل اگر اس پورے سچویشن کو آپ اینالائز کریں تو آپ کو لگ رہا ہے کہ کوئی واقعی حقیقی طور پر کوئی جنگ بندی؟ میرے خیال سے جتنی ریزسٹنس حماس نے اور حزب اللہ نے دکھائی ہے, جتنی اپنی ذمہ داری نبھائی ہے ایران نے, اس کے بعد مجھے یہ امید تو ضرور پیدا ہو گئی ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ اس کا کوئی تاثر قائم نہیں ہوگا. رائٹ. یہ یوں لگ رہا ہے کہ وہ دن زیادہ دور نہیں ہے جب ہم دیکھیں گے کہ فلسطین کی ریاست کا قیام بھی عمل میں آئے گا اور فلسطین ایک دفعہ پھر اسی غزہ کو بسائیں گے. پھر ایک دن یہاں پر وہی زندگی کی لہریں ہم دیکھیں گے. ہم اس کے لیے دعا گو بھی ہیں. بیلجیم نے, فرانس نے, آئرلینڈ نے, ان سب نے اعلان کیا تھا نا کہ ہم پیلسٹائن ایز اے اسٹیٹ ہم اس کا میں نے عرض کیا آپ سے کہ جو دو ریاستی حل ہے, ہرچند کہ ہم اس کے حق میں ذاتی طور پر کبھی نہیں تھا کیونکہ حق تو وہاں پر صرف فلسطین کا ہے کیونکہ سرزمین فلسطینیوں کی ہے. کسی طرح تو پیس فار دا پیس دو ریاستی حل جو ہے وہ انیویٹیبل ہے, لیکن یہ لیٹرنٹ سپرٹ میں امپلیمنٹ ہونا چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ایک ریاست کے پاس تو 6 ایئرپورٹ ہوں اور دوسرے کے پاس صرف ایک راستہ ہو جس کو رفح کہتے ہیں. یہ دو ریاستی حل کی سپرٹ نہیں ہے. تو ایکویلٹی کے بنیاد پر اگر یہ حل ہوگا تو شاید فلسطینی جو ہے وہ پھر سے اپنی ایک قوم کو جو ہے متحد بھی کر لیں گے اور ایک افیکٹو نیشن بھی بنا لیں گے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں بخاری صاحب. اور آگے چل کر کہ آپ اگلی بریک پہ مجھے جانا ہے, 2 چیزیں جو ہیں اس کا ذکر کرنا بہت ضروری ہے. آپ نے مجھ سے وعدہ کیا تھا آپ کریں گی اپڈیٹس. ہاں 2 امپورٹنٹ اپڈیٹس آ رہی ہیں. جی اپڈیٹ یہ ہے رانا ثناء اللہ کا, ایک تو رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں ان کو پولیٹیکل ایڈوائزر پرائم منسٹر کا بنا دیا گیا ہے. یہ عہدہ فیڈرل منسٹر کے برابر ہوتا ہے جی, اور یہ ہمیں توقع تھی, یہ کوئی انہونی نہیں ہوئی ہے کیونکہ وہ جس طرح کے بیانات دے رہے تھے اور جس طرح کی گفتگو کر رہے تھے لگتا تھا کہ وہ جلد حکومت کا حصہ بنیں گے. پہلے بھی کہا گیا تھا, پہلے انہوں نے انکار کیا تھا ان کا کیونکہ ہم الیکٹ نہیں ہوئے ہیں لہذا, لیکن اب یہ انیویٹیبل ہو گیا. دوسری خبر یہ ہے کہ 1.1 بلین کی جو قسط ملنی تھی ہمیں IMF سے, وہ ہماری پرفارمنس کی جتنی تعریف کی انہوں نے, یہ میرے پاس ہے, کوئی 8-10 جملے ہیں ایسے جس سے پتہ چل رہا ہے کہ پاکستان کی اکانومی ٹرن اراؤنڈ کے
پروسیس کا میں داخل ہو گئی ہے. اللہ کرے اور بخاری یہی صاحب. وجہ ہے کہ انہوں نے اتنی آسانی سے آپ کو یہ قسط دے دی ہے, اور ان کی ٹیم اگلے مہینے بلکہ اگلے مہینے کے اسی مہینے میں آئے گی مذاکرات کرنے کے لیے فار این ادر. ہم اسی پر ڈسکس کریں گے, نیکسٹ پارٹ بھی ہمارا اسی پر ہے. اسی کو ہم یہ جو 1.1, بٹ بریک پر جانے سے پہلے ون سمپل کوشچن. ایک شخص جو کہ ہارا ہے الیکشنز, اس کو اتنا بڑا عہدہ دینا, رانا ثناء اللہ از اے بگ نیم فار پی ایم ایل این, لیکن الیکشن تو نہیں جیتے نا. دیکھیے یہ بالکل بات آپ کی ٹھیک ہے کہ ان الیکٹڈ لوگوں کو ہم نے اس کی مخالفت پہلے بھی کی تھی. ہم نے پنجاب میں جو مریم نواز صاحبہ کے ارد گرد جو لوگ ہیں ان کے بارے میں بھی کہا تھا, ہاں بالکل ہم ان کے بارے میں بھی کہتے ہیں. لیکن دو باتیں میں کہے بغیر نہیں رہ سکتا. ایک تو یہ ہے کہ مجھے یوں لگتا ہے جیسے ایک منصوبہ بندی تھی کہ نون لیگ کے جتنے بھی بڑے اسٹالورٹس ہیں ان کو بھی گرانا ہے, اور اسی طرح سے یہ سلوک پیپلز پارٹی کے اور پی ٹی آئی کے لوگوں کے ساتھ بھی ہوا ہے. تو یہ میرے خیال سے وکٹم ہے اس اندیکھی قوتوں کے جو ایک خاص طرح کے نتائج جو ہیں وہ حاصل کرنا چاہتے تھے. میں پھر کہوں گی کہ ریگنگ ہوئی ہے کہ نہیں, تو ہماری ڈیبیٹ بہت الگ چلی جائے گی. اب دیکھیں نا, کیونکہ نارمل حالات میں رانا ثناء اللہ کو فیصل آباد سے رانا آسان نہیں تھا. پھر وہ 6 ججز والی بات تو صحیح ہے نا کہ ہر کوئی کسی نہ کسی جگہ پر انفلوئنشل ہوتا ہے, انفلوئنسڈ ہوتا ہے, جس سے فیصلے بدلتے ہیں, لوگوں کی تقدیریں بدلتی ہیں. ایز ایکسپیکٹڈ کہ رات 12 بجے کے بعد سے ہو سکتا ہے کہ اب اعلان کر دیا جائے گورنمنٹ کی جانب سے کہ پیٹرول کی قیمتوں میں اور باقی ڈیزل اور ایل پی جی کی قیمتوں میں کمی کا اعلان کیا گیا. بخاری صاحب, بریک پر جانے سے پہلے آپ عوام کو یہ گڈ نیوز دے گئے کہ $1.1 ارب کی قسط ہمیں مل گئی, پیٹرول کی قیمت میں بھی کمی آ گئی. یہ مہنگائی کو فرق پڑے گا. جس طرح سے آپ نے خبر بریک کی ہے نا کہ ہو سکتا ہے کہ ایسا ہو جائے, سانسیں کھچ گئی ہوں گی میرے خیال سے. یعنی بھائی یہ کمی جو ہے پیٹرول کی قیمت میں 5 روپے, ڈیزل 8 روپے, اور مٹی کے تیل میں 8 روپے کی کمی جو ہے, اور اسی طرح سے ایل این جی اور ایل پی جی جو ہے اس میں بھی اچھی بات ہے. لوگوں کو ریلیف دیں فار گاڈ سے, کہ اگر آپ نے حکومت کرنی ہے تو جب لوگوں کی آپ بددعائیں لیں گے, جب لوگوں کے دلوں سے ہائیں نکلیں گی, جب سوبز نکلیں گی, جب چیخیں نکلیں گی, تو آپ کے لیے حکومت کرنا اتنا ہی مشکل ہو جائے گا. اچھا, یہ بڑا آسان ہے, 9 روپے ایک مہینے کرے مہنگی اور اگلے مہینے 5 روپے ریلیف دیں, تو ایسے لگتا ہے جیسے بہت بڑا ریلیف آ گیا. پتہ نہیں بھائی یار, ایک بات جو میرے خیال سے یہاں دہرانی چاہیے جلدی سے, وہ یہ ہے کہ 7-8 چیزیں ایسی ہیں جو آئی ایم ایف نے آئیڈینٹیفائی کی ہیں جو اس حکومت نے بہتر کی ہیں. میرے خیال سے اس کا جس کو بھی اس کا کریڈٹ جانا چاہیے اس کو جانا چاہیے. یہ گرین سگنل ہے کہ آنے والے وقت میں ہمارے لیے اب مشکلات کم ہوں گی, اس لیے کہ اگر ہمیں وہ لانگ ٹرم ایگریمنٹ ہو جاتا ہے تو ہمارے کافی دکھڑے دور ہو جائیں گے. ہم دعاگو ہیں کہ حکومت اپنے اس مقصد میں کامیاب ہو جائے, اور معیشت جو اس وقت کھائی میں گری ہوئی ہے اس کو نکال کے اس کے پاؤں پہ کھڑا کریں. ایٹ دی اینڈ ایونچولی دی اینڈ اس بات پر ہی کرتے ہیں کہ مہنگائی کم ہو, عوام کو ریلیف ملے کسی بھی طور. تھینک یو سو مچ بخاری صاحب. ناظرین, یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. آپ سے اب کل ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.